أؤمن به وأتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فادعوا الله مخلصين له الدين صدق الله العلي العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظركم إلى أعمالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عزیز دوستو مسلمان بھائیو اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقدس کلام سے آیت کا ایک حصہ آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے حدیث پڑھی ہے. دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے صحیح صحیح سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے, آپ کو صحیح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حق اور سچ کہنے کی توفیق عطا فرمائے. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سمجھانے اور سمجھنے کے بعد مجھے اور آپ کو تمام عالم کو اللہ تبارک و تعالیٰ اعمال صالح کرنے کی توفیق عطا فرمائے. درود شریف بلند آواز. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جسم کے لیے چار چیزیں ضروری ہیں. جسم جو مرکب ہے وہ چار چیزوں سے, پانی, مٹی, آگ اور ہوا. اس کو اربع عناصر کہا جاتا ہے. اربع عناصر جسم کے لیے یہ چار چیزیں ضروری, تو روح کے لیے بھی چار چیزیں ضروری. علم, عمل, اخلاص اور آخرت کی فکر. ان لفظوں کو ذرا دل اور دماغ میں جگہ دے دیں. جس طرح جسم کے لیے چار چیزیں ضروری ہیں, جس کو عرب عناصر کہا جاتا ہے, آگ, مٹی, پانی, ہوا, جسم میں ان کا دخل ہے, اسی طرح روح کے لیے چار چیزیں ضروری ہیں. علم بھی ہو, عمل بھی ہو, اخلاص بھی ہو, آخرت کی فکر بھی ہو.
آئی بات سمجھ میں؟ اخلاص کا بہت بڑا دخل ہے علم اپنی جگہ پر، بہت بڑی فضیلت ہے علم کی، عمل کی فضیلت ہے، اخلاص کی فضیلت ہے. فَدْعُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، خالص اللہ کو پکارو. سمجھے نہیں؟ فقط اللہ کی ذات نفع نقصان کا مالک، فقط اللہ کی ذات ہے. وحدہ لا شریک، فقط اللہ ہی کی ذات ہے. فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جددو ایمانکم، اپنے ایمان کو تازہ کر لیا کرو. ایمان کو تازہ کرو. ایمان کیسے تازہ ہوگا؟ لا الہ الا اللہ سے. پڑھو سارے، لا الہ الا اللہ سے ایمان تازہ ہوتا ہے. جددو ایمانکم، نیا نیا کرو، بار بار کرو. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، ایمان تازہ ہوتا ہے. ایمان دکھاوا نہ ہو، اخلاص ہو اور اتباع سنت ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق عمل کرے آدمی. آپ دو رکعت پڑھ رہے ہیں نا جمعے کی، دو رکعت واجب پڑھ رہے ہیں، کوئی تین رکعت پڑھے، بڑے اخلاص کے ساتھ پڑھ رہا ہے، بڑے رجوع کر رہا ہے، عاجزی کر رہا ہے، نماز ہوگی؟ ہوگی نماز؟ اخلاص بھی کر رہا ہے لیکن اتباع سنت نہیں ہے نا. جمعے میں دو رکعت ہیں بھائی، عصر کی نماز یہ رکعتیں چار ہیں. اگر کوئی کہے میں پانچ رکعت پڑھ رہا ہوں، بڑی اخلاص کے ساتھ پڑھ رہا ہوں، بلکہ رکوع کر رہا ہے، عاجزی کر رہا ہے، رو رہا ہے، اخلاص لیکن اتباع سنت نہیں. اتباع سنت نہیں ہے. کوئی مغرب کی نماز پڑھ رہا ہے کہ میں چار رکعت میں مغرب کی نماز پڑھ رہا ہوں، میں پڑھوں گا چار رکعت، عاجزی کر رہا ہے، رو رہا ہے، مانگ رہا ہے اللہ سے، مانگ رہا ہے، توجہ کرے، لیکن اتباع سنت، اتباع سنت نہیں ہے تو قابل قبول نہیں ہے. اخلاص ہو، اتباع سنت ہو، پھر ہے قابل قبول. اور چھوٹا عمل ہو، اخلاص کے ساتھ کیا جائے تو انشاءاللہ نجات کا سبب بنتا ہے. سارے کہہ دو سبحان اللہ. چھوٹا عمل کریں، اخلاص سے بھرپور کریں، اتباع سنت کے مطابق کریں تو انشاءاللہ وہ نجات کا سبب بنے گا. بڑا عمل کیا، اتباع سنت نہیں ہے، بڑا عمل ہے لیکن اخلاص نہیں ہے، وبال بنے گا. کیا بنے گا؟ وبال بنے گا. ان لفظوں کو ذرا دل اور دماغ میں جگہ دے دیں. چھوٹا عمل آدمی کرے، اخلاص سے بھرپور کرے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرے. میں چھوٹا عمل کر رہا ہوں، دیکھنے میں چھوٹا ہے، نیک عمل ہے، اخلاص سے کر رہا ہے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے کر رہا ہے تو انشاءاللہ وہ نجات کا سبب بنے گا. بڑا عمل کیا، بہت بڑا عمل کیا لیکن اخلاص، اخلاص نہیں تھا تو وبال بنے گا. نجات تو نہیں ہوگی، وبال بنے گا، جہنم میں جانے کا سبب بنے گا. آئی بات سمجھ میں؟ تو روح کے لیے چار چیزیں ضروری، علم، عمل، اخلاص، آخرت کی فکر. الناس کلهم خالقون،
إلا العالمون والعالمون كلهم هالكون إلا العاملون والعاملون كلهم هالكون إلا المخلصون والمخلصون على خطر عظيم. مانا کر رہا ہوں میں حدیث کی لوگ سارے ہلاکت میں توجہ کریں. مولانا تقی عثمانی صاحب حدیث پڑھتے ہیں اس کی میں نقل کر رہا ہوں. لوگ سارے ہلاکت میں مگر علم والے بچیں گے. سارے کہہ دو سبحان اللہ. علم والے بچیں گے. علم والے سارے ہلاکت میں. علم والے سارے ہلاکت میں مگر عمل والے بچیں گے. عمل والے سارے ہلاکت میں مگر مخلص بچیں گے. مگر مخلص بچیں گے. مخلص بھی بہت بڑے کنارے پہ ہیں. انتہائی خطرے میں ہیں کہ عین موقع پر جو مخلص ہے اخلاص کر رہا ہے اخلاص سے نیک عمل کر رہا ہے عین موقع پر اللہ تبارک و تعالی ایمان سلب کر لے. پھر اس سے کوئی پوچھنے والا ہے؟ یہ حدیث آپ نے سنی ہے. ایک بندہ ایسا کہ عمل کرتے کرتے جنت کے کنارے پر پہنچتا ہے. عمل کرتے کرتے جنت کے کنارے پر پہنچتا ہے. ایک بالش ہے جنت ایک بالش ہے. آخر میں ایسا عمل کرتا ہے شیطانی کام کر لیا کوئی غلط کام کر لیا جس کی وجہ سے جنت میں. سمجھے بات کو سمجھے. ایک ایسا شخص ہے عمل کرتے کرتے برے عمل کر رہا ہے کیے تھے بد اعمالی تھی جہنم کے کنارے پر پہنچ گیا. جہنم کے کنارے پر پہنچ گیا. اللہ کی مہربانی ایسی ہوئی کہ ایک ایسا عمل کر لیا نیک عمل کر لیا اس نیک عمل کی وجہ سے وہ جنت چلا گیا. کیا بات ہے. تو آدمی ڈرتا بھی رہے کہ میں تو مخلص ہوں میں تو پابندی کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہوں میں تو عالم ہوں میں تو قاری ہوں میں تو مفتی ہوں. بڑائی نہ کرے تکبر نہ کرے اور ڈرتا رہے ڈرتا رہے. علم بھی چلو علم بھی عمل بھی اخلاص بھی آخرت کی فکر بھی. کہہ دو علم بھی ضروری عمل بھی ضروری اخلاص بھی ضروری آخرت کی فکر بھی ضروری. علم بھی ہے فقط علم ہے تو نجات نہیں ہوگی. فقط علم ہے عالم تو شیطان بھی تھا. فقط عمل ہے عامل تو شیطان بھی تھا. تو علم اور عمل کام نہیں دے گا جب تک عمل نہ ہو. اور عمل ہے لیکن اخلاص نہیں ہے. توجہ کریں عمل ہے اخلاص نہیں ہے کام نہیں بنے گا. علم بھی ضروری عمل بھی ضروری اخلاص بھی ضروری اس کے ساتھ آخرت کی فکر بھی ضروری. تو میں نے پہلے ہی عرض کیا تھا کہ آپ کچھ بات کریں گے تو میں بھی بات کروں گا. آپ صرف خاموش ہو ہیں گے پھر سر ہلاتے رہیں گے تو مجھے کیا پتا کہ آپ بات سمجھ رہے ہیں یا نہیں سمجھ رہے. حضرت حالد بن رحمت اللہ علیہ نے ملفوظات میں واقعہ لکھا ہے. ہندوستان کے بہت بڑے اللہ والے تھے. دو اللہ والے تھے عالم بھی تھے عامل بھی تھے. توجہ کریں ہندوستان یہاں سے جاتے اور حرم میں نماز پڑھ کر واپس آ جاتے. اللہ والوں کی باتیں ہیں تصوف کی باتیں ہیں. کیا جانے ہم تصوف کیا چیز ہے اس کی طرف ہماری تو توجہ ہی نہیں ہے نا. ایک اللہ والا رو رہا ہے
عاجزی کر رہا ہے، زار و قطار رو رہا ہے، اس سے پوچھا گیا، حضرت حالی جی نے ملفوظات میں لکھا ہے، پوچھا گیا بھئی کیوں رو رہے ہو، کیا کون سا گناہ کیا تو نے، کون سا تو نے جرم کیا، کیوں رو رہے ہو؟ کہا کہ میں اور میرا ساتھی، توجہ کریں، میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، میں اور میرا ساتھی، وہ اللہ والا کہنا ہے، یہاں سے ہندوستان سے جاتے، حرم میں نماز پڑھ کر واپس آ جاتے تھے، میرے اعضا خوش ہو جاتے تھے، اس کے اعضا گیلے ہی رہتے تھے۔ سارے کہہ دو سبحان، بلند آواز سے کہہ دو سبحان۔ کیا ولایت تھی عزیز، کیا اللہ والے تھے، کیا ان کی شان تھی، کیا اشارہ کس طرف کیا کہ میری بزرگی سے زیادہ اس کی بزرگی تھی، کیا مانا اشارہ یہ تو نہیں تھا کہ میں بزرگی، میری بزرگی سے تھے، میری کرامت سے زیادہ اس کی کرامت بڑی تھی، کیوں حرم میں نماز پڑھ کر واپس آ جاتے تھے تو اس کے اعضا گیلے ہی رہتے تھے۔ کیا ہوا جب اس کی وفات قریب ہوئی، تو جب وفات قریب ہوئی تو اس کا خاتمہ ایمان پر نہیں ہوا، خاتمہ ایمان پر نہیں ہوا۔ تو میں ڈر رہا ہوں، اتنا بڑا ولی تھا، اللہ والا تھا، اس کا خاتمہ ایمان پر نہیں ہوا، تو میں ڈر رہا ہوں کہ میرا خاتمہ ایمان پر، خدا کرے ایمان پر میرا خاتمہ ہو جائے، اللہ تعالیٰ ایمان مسلط کر لے۔ سمجھا نہیں، یہ بڑے جبے والے، بڑے کپے والے، بڑے دستار والے، قاری اور حافظ عالم، تکبر نہ کریں، تکبر نہ کریں، اللہ کو پسند نہیں ہے تکبر۔ تو علم بھی ضروری، چاہو عمل بھی، عمل بھی ضروری، اخلاص بھی، آخرت کی فکر بھی، چار چیزیں ضروری ہیں۔ جس طرح جسم کے لیے چار چیزیں ضروری ہیں، اسی طرح روح کے لیے چار چیزیں ضروری ہیں۔ اس میں کمی بیشی نہ ہو، کمی بیشی ہوگی تو نجات نہیں ہوگی۔ چھوٹا عمل کریں، ان لفظوں کو دل و دماغ میں جگہ دے دیں، چھوٹا عمل ہو، اخلاص سے بھرپور ہو، اتباع سنت کے مطابق ہو، تو انشاءاللہ نجات بلند آواز سے کہو نجات ہوگی۔ بڑا عمل ہے، اخلاص نہیں ہے، جو بڑا عمل ہے توجہ کرے، اخلاص نہیں ہے، اتباع سنت نہیں ہے، تو وبال بنے۔ کامیابی کا دار و مدار آپ ساسوں کی اتباع سنت پہ ہے۔ کوئی کہو بڑا نیک سال ہے، بڑا شریف انسان ہے، کہ بڑا نیک سال ہے بندہ ہے، لیکن نماز ہی نہیں پڑھتا، بڑی تعریف کرتے ہیں، نماز نہیں پڑھتا، یار نماز نہیں پڑھتا، تو نیک سال کیسے ہوگا، بزرگ اور ولی اللہ کیسے ہوگا؟ آپ کہتے ہیں بڑا ولی اللہ ہے، فلاں بڑا ولی اللہ ہے، نماز پڑھتا نہیں، ولی اللہ کیسے بنا؟ ہمارے علاقے میں ضلع شکارپور ولیوں کا ضلع ہے، اس کا ضلع ہے اولیاء کرام کا ضلع ہے عزیزو، حضرت آبروٹی رحمت اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، مولانا عبد الکریم چشتی رحمت اللہ نے وہاں پیدا ہوئے، حضرت صحیح خلیفہ احمد دین رحمت اللہ علیہ ہمارے ضلع کے، حضرت صحیح محمد عالم صاحب ہمارے ضلع کے، حضرت مولانا محمد یعقوب سبحانی شریف ہمارے ضلع کے، حضرت صحیح عبداللہ صاحب رحمت اللہ علیہ ہمارے ضلع کے، اور بہت بڑے ولی اللہ ہیں عزیز ہمارے ضلع کے، اللہ رحم کرے۔ میں آپ کو سمجھانا مقصود ہے، سمجھے نہیں، کوئی غیبت اللہ رحم کرے یہ مقصود نہیں ہے، اللہ رحم کرے، لوگ کہتے بڑا اللہ والا ہے، بڑی درگاہ ہے، بڑی خانقاہ ہے،
لیکن اگر دیکھیں ان کو دیکھیں تو بڑی پوچھیں رکھی ہوئی ہیں، داڑھی بالکل نہیں ہے، داڑھی بالکل نہیں ہے، صاف ہے اور بڑی پوچھیں رکھی ہوئی ہیں، کہتے ہیں بڑا سان کہا ہے، بڑا اللہ والا ہے، تو ان کو اللہ والا کہیں گے؟ آپ بتاؤ ان کو اللہ والا کہیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی خلاف ورزی کر رہا ہے، آپ نے فرمایا وقت شمارے مونچھوں کو کاٹو، وعف اللہ اور داڑھی کو بڑھاؤ، سبحان اللہ، کہتے وقت شمارے مونچھے کاٹو اور داڑھی بڑھاؤ، یہ مونچھے بڑی رکھے ہوئی ہیں، اتنی بڑی مونچھے رکھی ہوئی ہیں، شمارے بڑی رکھے ہوئے ہیں لیکن داڑھی ہے نہیں، اتباع سنت کے خلاف ورزی ہے، تو ولی اللہ نہیں ہو سکتا، ولی اللہ وہی ہو سکتا ہے جس کا اٹھنا بیٹھنا شریعت کے مطابق ہو، سنت کے مطابق ہو، وہ ولی اللہ ہے، جو نماز ہی نہ پڑھے، جس کا اٹھنا بیٹھنا شریعت کے خلاف ہے، وہ ولی اللہ نہیں بن سکتا۔ پاگلوں کے جنگل میں رہتے ہیں کیا آپ؟ ایسے لوگوں کو آپ نے ولی اللہ بنایا؟ خانقاہ پر ایسے لوگوں کو آپ نے بٹھایا جو شریعت کے خلاف ورزی کرتے ہیں؟ اٹھنا بیٹھنا شریعت کے خلاف ہے؟ لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔